آئیے استاد شاعر جناب متین خیر آبادی سے گزارش کروں گا اس شعر کے ساتھ کہ ابر روتا ہے تو جاگ اٹھتی ہے کھیتوں کی پیاس، ابر روتا ہے تو جاگ اٹھتی ہے کھیتوں کی پیاس، برق ہنستی ہے تو خرمن کو جلا دیتی ہے۔ استاد شاعر جناب متین خیر آبادی، اور اب ان کے بعد ایک شاعر اور ہماری فہرست میں ہیں، آپ حضرات انہیں بھی سن کے جائیے گا۔ خوابوں کی جیت ایک فلم انہوں نے بنائی ہے، جو یہ خوشی کی بات ہے کہ آج آپ کے اس مشاعرے میں موجود ہے۔ بھائی عطا ہوتا مطلب حاضر کرتا ہوں۔ ظلمت کو مٹا دیں گے ہم، سب کو ضیا دیں گے، ظلمت کو مٹا دیں گے ہم، سب کو ضیا دیں گے، ظلمت کو مٹا دیں گے، ظلمت کو مٹا دیں گے ہم، سب کو ضیا دیں گے۔ ہر دل میں محبت کی ایک شمع جلا دیں گے، ہر دل میں محبت کی ایک شمع جلا دیں گے، ظلمت کو مٹا دیں گے ہم، سب کو ضیا دیں گے۔ ہر دل میں محبت کی ایک شمع جلا دیں گے۔ اتنے مطلب دیکھیں گے، عنایت عنایت۔ نغمات سے محفل کو انداز نیا دیں گے، نغمات سے محفل کو، نغمات سے محفل کو انداز نیا دیں گے، انداز نیا دیں گے۔ ہم پیار کی باتوں سے ماحول بنا دیں گے، پیار کی باتوں سے ماحول بنا دیں گے۔ نغمات سے محفل کو انداز نیا دیں گے۔ بہت اچھے، بہت خوب، بہت خوب۔ ڈھیر مطلع ہے، بتاؤ تبسم کا مطلع ہو گیا ہے۔ بیمار دھڑکن کو، بیمار کی دھڑکن کو کچھ اور بڑھا دیں گے، کچھ اور بڑھا دیں گے، بیمار کی دھڑکن کو کچھ اور بڑھا دیں گے۔ جب جب آ کے سرانے وہ آنچل کی ہوا دیں گے، جب آ کے سرانے آنچل کی ہوا دیں گے، آنچل کی ہوا دیں گے۔ ہم پیار کی باتوں سے ماحول بنا دیں گے۔ اور یہ بھی شعر دیکھیں گے، ہر جام زمانے کا میں توڑ کے رکھ دوں گا، میں توڑ کے رکھ دوں گا، ہر جام زمانے کا میں توڑ کے رکھ دوں گا، جب آپ مجھے اپنی آنکھوں سے پلا دیں گے، جب آپ مجھے اپنی آنکھوں سے پلا دیں گے۔ ہم پیار کی باتوں سے ماحول بنا دیں گے، ہر دل میں محبت کی ایک شمع جلا دیں گے۔ اور بطور خاص غزل کا آخری شعر، بھائی بہت اچھے بھائی متین بھائی، شارٹ کر دیا میں نے آخری شعر۔ مر صاحب، نفرت کی سیاہی جو عادل بھائی پھیلاتے ہیں دنیا میں، نفرت کی سیاہی جو، نفرت کی سیاہی پھیلاتے ہیں دنیا میں،
بہت اچھے بہت اچھے بابا بابا اشعار متین اپنے پھیلا کے زمانے میں پھیلا کے زمانے میں اشعار متین اپنے پھیلا کے زمانے میں اشعار متین اپنے پھیلا کے زمانے میں بھٹکے ہوئے لوگوں کو منزل کا پتا دیں گے بھٹکے اشعار متین اپنے پھیلا کے زمانے میں اشعار متین اپنے پھیلا کے زمانے میں بھٹکے ہوئے لوگوں کو منزل کا پتا دیں گے منزل کا پتا دیں گے ظلمت کو مٹا دیں گے ہم سب کو ضیا دیں گے ہر دل میں محبت کی ایک شمع جلا حضرات جناب متین خطینہ نے ایک شعر لائق تحسین قابل تعریف میں انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ جو لوگ بچے ہیں بڑے سنجیدہ لوگ ہیں سننے والے ہیں میں بھی انہیں مبارکباد